नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब ईमान, सेहत और तकवा की बेहतरीन हालत में होंगे इंशाअल्लाह ताला। कुरान के लिए वक्त निकालें, इसको समझें, इसको अपनी औलादों को समझाएं। यही एक वाहिद रास्ता है फलाह का, और हम इस रास्ते को अपने सामने देखकर भी नज़रअंदाज कर रहे हैं। आजकल आम तौर पर कॉन्सेप्ट है कि जब बच्चों की शादियों से फारिग हो जाएंगे फिर अल्लाह अल्लाह ही करना है, तब वाफर वक्त होगा, आराम से पढ़ लेंगे। तब तक जो ज़िंदगी गुजर रही है हमारे बच्चों की, बग़ैर एक प्रॉपर गाइडलाइन के, दुनिया के चल चलाओ में, अपने बुज़ुर्गों की गलत तकलीद में, अपने जाहिलाना रसूम और रवाज को फॉलो करते हुए, इसका ज़िम्मेदार कौन होगा। और फ़र्ज़ किया वो फरागत का वक्त आने से पहले मौत ने आन दबोचा तो फिर क्या होगा। अपनी और अपनी आने वाली नस्लों की फ़लाह के लिए, उनकी कामयाबी के लिए कुरान को अपनी ज़ुबान में समझें और उनको समझाएं, और इसमें एक लम्हे की भी ताख़ीर ना करें। इससे ज़रूरी कोई काम नहीं है। अल्लाह पाक हम सब को, हमारी औलादों को और हमारी आने वाली नस्लों को कुरान को पढ़ने, कुरान को समझने और दूसरों तक ये पैगाम पहुँचाने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। हम अल्लाह ताला की तौफ़ीक और मदद के साथ सूरह बकरा आयत नंबर 112 का तर्जुमा और तफसीर देखेंगे। शुरू करते हैं सूरह बकरा आयत नंबर 112 के तर्जुमा से। क्यों नहीं हर वो शख्स जो अपना चेहरा अल्लाह के सामने झुका दे और वो मुहसिन हो, तो उसके लिए उसका अजर महफूज है उसके रब के पास, और ऐसे लोगों को ना तो कोई खौफ लाहक होगा और ना ही वो किसी हिज़्नो मलाल से दो चार होंगे। अब हम अल्लाह ताला की तौफ़ीक और मदद के साथ सूरह बकरा आयत नंबर 112 की तफसीर देखते हैं। क्यों नहीं जिसने अपना चेहरा अल्लाह ताला के ताबे कर दिया और वो नेकी करने वाला हो, तो उसके लिए इसके रब के पास इसका अजर है। सर तस्लीम खम कर देने का मतलब है कि इखलास के साथ, अपने दिल और रूह के साथ अल्लाह ताला की अताअत करना। जिसने अपने दिल को अल्लाह ताला की तरफ मुतवज्जो करते हुए अपने अमाल को खालिस इसके लिए कर लिया, और वो नेकी करने वाला हो और वो अपने इखलास के साथ अपने रब की इबादत एहसन तरीके से अपने दिल के साथ और अपनी रूह के साथ करता हो, और वो सुन्नत के मुताबिक हो, और इसका सर तस्लीम खम कर देने का रवैया सच्चाई और हुस्न किरदार पर मबनी हो। ऐसा ना हो कि वो सिर्फ मुनाफिकाना अंदाज में सर झुकाए और उसकी अताअत जुज़वी हो, कुछ मान लिया और कुछ ना माना। यानी इखलास के साथ अल्लाह की अताअत करना और सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अमल करना। तफसीर इब्ने कसीर हवाला नंबर 187/1 है। हाफिज़ इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि अमल के मकबूल होने की दो शर्तें हैं। पहली शर्त ये है कि वो खालिस अल्लाह के लिए हो। दूसरी शर्त ये है कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और इस्लामी शरीयत के मुताबिक हो। अगर नीयत में इखलास हो लेकिन सुन्नत के मुताबिक ना हो तो वो अमल मरदूद होगा। सूरह निसा आयत नंबर 142 का तर्जुमा है। बिलाशुबा मुनाफिक अल्लाह ताला को धोखा देते हैं, हालांकि वो इन्हें धोखा देने वाला है। अब हम आयत के अगले हिस्से की तरफ पढ़ते हैं। तो उसके लिए उसका अजर महफूज है उसके रब के पास, यानी अपने आप को, अपनी जानों को अल्लाह ताला के हवाले कर देने वालों और मोहसिनीन के लिए इनके रब के पास इनका अजर है। ये अजर अल्लाह ताला की नेमतों भरी जन्नत है। सूरह अल-अंबिया आयत नंबर 94 का तर्जुमा है। बस जो शख्स नेकी का कोई अमल करे और वो ईमान वाला हो, तो इसकी कोशिश की नाकदरी नहीं होगी। अब हम आयत के आखिरी हिस्से की तरफ बढ़ते हैं।
اور ایسے لوگوں کو نہ تو کوئی خوف لاحق ہوگا اور نہ ہی وہ کسی حزن و ملال سے دوچار ہوں گے۔ یہاں ان لوگوں کو خوشخبری سنائی جا رہی ہے جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی اطاعت قلبی اور روحانی طور پر کی اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر عمل کیا، تو ان کے لیے نہ تو کوئی غم ہے اور نہ کوئی خوف، اور انہیں غم اور خوف سے نجات کی خوشخبری سنائی جا رہی ہے۔ سورہ فاطر آیت نمبر 34 کا ترجمہ ہے، سب تعریف اللہ تعالیٰ کی ہے جس نے ہم سے غم کو دور کر دیا۔ صحیح بخاری حوالہ نمبر 3062 ہے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ایک غزوہ میں موجود تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک شخص کے متعلق جو اپنے آپ کو مسلمان کہتا تھا فرمایا، یہ شخص دوزخ والوں میں سے ہے۔ جب جنگ شروع ہوئی تو وہ شخص مسلمانوں کی طرف سے بڑی بہادری کے ساتھ لڑا اور زخمی بھی ہو گیا۔ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جس کے متعلق آپ نے فرمایا تھا کہ وہ دوزخ میں جائے گا، آج تو وہ بڑی بے جگری کے ساتھ لڑا ہے اور زخمی ہو کر مر بھی گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اب بھی وہی جواب دیا، جہنم میں گیا۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ ممکن تھا کہ بعض لوگوں کے دل میں کچھ شبہ پیدا ہو جاتا، لیکن ابھی لوگ اسی غور و فکر میں تھے کہ کسی نے بتایا کہ ابھی وہ مرا نہیں ہے، البتہ زخم کاری ہے۔ پھر جب رات آئی تو اس نے زخموں کی تاب نہ لا کر خودکشی کر لی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کی خبر دی گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ اکبر، میں گواہی دیتا ہوں کہ میں اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدنا بلال رضی اللہ عنہ کو حکم دیا اور انہوں نے لوگوں میں اعلان کر دیا، مسلمان کے سوا جنت میں کوئی اور داخل نہیں ہوگا، اور اللہ تعالیٰ کبھی اپنے دین کی امداد کسی فاجر شخص سے بھی کرا لیتا ہے۔ اب ہم اللہ تعالیٰ کی توفیق اور مدد کے ساتھ سورہ بقرہ آیت نمبر 113 کا ترجمہ اور تفسیر دیکھیں گے۔ شروع کرتے ہیں سورہ بقرہ آیت نمبر 113 کے ترجمہ سے۔ یہودی کہتے ہیں کہ نصارہ کسی بنیاد پر نہیں ہیں، اور نصارہ کہتے ہیں کہ یہود کسی بنیاد پر نہیں ہیں، حالانکہ دونوں ہی کتاب پڑھ رہے ہیں۔ اسی طرح کہی تھی ان لوگوں نے جو کچھ بھی نہیں جانتے تھے، انہی کی سی بات، پس اللہ تعالیٰ فیصلہ کر دے گا ان کے مابین قیامت کے دن ان تمام باتوں کا جن میں یہ اختلاف کر رہے ہیں۔ اب ہم اللہ تعالیٰ کی توفیق اور مدد کے ساتھ سورہ بقرہ آیت نمبر 113 کی تفسیر دیکھتے ہیں۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہود و نصارہ کی باہمی تضاد اور دشمنی کی وضاحت کی ہے کہ وہ ایک دوسرے سے بغض رکھتے ہیں اور ایک دوسرے کو کافر کہتے ہیں، اور خود پرستی اور ضد میں اس مقام پر پہنچ گئے ہیں کہ اپنے سوا انہیں کوئی ٹھیک نظر نہیں آتا، اور وہ ایک دوسرے کو بھی گمراہ اور کافر قرار دے رہے ہیں۔ یہود کہتے تھے کہ عیسائی کسی چیز پر نہیں، یہود نے نبیوں اور بزرگوں سے تعلق کو حق پرستی کا معیار بنایا اور اس لیے وہ خود کو حق پر سمجھتے تھے، اور عیسائی کہتے تھے کہ یہودی کسی چیز پر نہیں۔ عیسائیوں نے اپنے اندر یہ خاصیت دیکھی کہ اللہ تعالیٰ نے اپنا اکلوتا بیٹا ان کے پاس بھیجا، اس لیے وہ اپنے آپ کو حق پر سمجھتے، نعوذ باللہ۔ اب آیت کے اگلے حصے کی طرف بڑھتے ہیں۔ حالانکہ وہ دونوں ہی کتاب پڑھتے ہیں، یعنی تورات یہودی پڑھتے ہیں اور انجیل کو عیسائی پڑھتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی کتابیں پڑھنے کے باوجود انہوں نے اپنا عقیدہ درست نہیں کیا۔ اب آیت کا اگلا حصہ دیکھتے ہیں۔ اسی طرح کہی تھی ان لوگوں نے جو کچھ نہیں جانتے، انہی کی سی بات، یہاں اشارہ ہے مشرکین مکہ کی طرف۔ اب ہم آیت کا اگلا حصہ دیکھتے ہیں۔ پس اللہ تعالیٰ فیصلہ کر دے گا ان کے مابین قیامت کے دن ان تمام باتوں کا جن میں وہ اختلاف کرتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ان کے درمیان تمام معاملات کا فیصلہ کرے گا جس میں وہ اختلاف کرتے تھے، اور اللہ تعالیٰ ہر طرح کے اختلافات کا فیصلہ اس دن سنا دے گا۔ سورہ الحج آیت نمبر 17 کا ترجمہ ہے، یقیناً جو لوگ ایمان لائے اور جو لوگ یہودی بن گئے اور صابی اور نصارہ اور مجوسی اور جنہوں نے شرک کیا، بے شک اللہ تعالیٰ ان کے درمیان قیامت کے دن فیصلہ کر دے گا، یقیناً اللہ تعالیٰ ہر چیز پر گواہ ہے۔ سورہ سبا آیت نمبر 26 کا ترجمہ ہے،
آپ کہتے ہیں کہ ہمارا رب ہمیں جمع کرے گا، پھر ہمارے درمیان برحق فیصلہ کرے گا، اور وہی خوب فیصلہ کرنے والا، سب کچھ جاننے والا ہے۔